آئے با دوڑے بہترین بال وار رانا ہوا کا لیٹ ہوگا لیکن میں جدو شاٹ ہو گیا عمدہ بال دو رنز آئیں گے اس مرتبہ زمان شاہ کھیل رہے ہیں شاٹ بسم اللہ آیا ایمان آلا جاگ جاگ ہیں جناب جاگ ہیں دو بچ چالیس ایچ اینڈ ڈراپ پہلے ہی بال پر کیا ڈراپ کر دیا گیا یہاں پر جس طرح کی بلے بازی کی وڈا پلیئر ہے بھائی حاجی شاٹ بسم اللہ آیا ہی ویک کے سپورٹ چاہیے شیئرنگ کریں زندہ باد ویورز شاٹ اگین بسم اللہ واہ واہ وکی چھوٹا پیک کتنے لیٹ ہوگی جناب انتہائی معذرت آئے بار دوڑے کراس کیا شاٹ اگین اس پر بال ہوا میں آؤٹ ہونے خطرہ ہے کیچ وہ ہے ڈراپ بار وڈ لائن کراس کے چھ رنز کے لیے چھ رنز آئیں گے واہ اس طرح کے دو میچز ہوئے ہیں گلہ ساتھ نہیں دے رہا تھا بولر شاٹ بسم اللہ آئے ملتانیا زندہ اور جزید بھئی اب کے مفتوں کے مکروس آئے بال ہے پہلا بال شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر موجود عمدہ فیڈ رنز آئے گا ایک ترہتر رنز آن دا بورڈ بال کے درمیان جنگ ہے آئے بالر عمدہ بال یہ وہ بالر ہے جس نے چھے بالوں پر 18 رنز سیئے تھے اور رفاقت رشید کا زبردست بالنگ شاٹ بسم اللہ واہ ملتانیا واہ چھوٹا وکی یو بیوٹی آئے دوڑے بال کراس کمپیر کو بال ڈیلیور کی اس بار ہا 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 چھوٹے قد کا بھرپور فدا اٹھائے آئے بال ہے دوڑے کراس کمپیر کو بال کی شاٹ بسم اللہ وکی ملتانیا آپ کی محبت ہے جو آپ پسند کرتے ہیں بہترین بال پہلا بال رنز آئیں گے یہاں پر ایک رانا محسن مسٹر ڈبل زیرو شاٹ رنز آئیں گے جسٹو عید کے چوتھے دن انشاءاللہ چکوال کی سر زمین تالا گنگ شاٹ رنز آئیں گے جسٹو ہالر بولی کی رجان سے آئے دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ آئے ایمانی اللہ آور کی لاسٹ بال پر چھکے لگانے میں کامیاب رہے 101 رنز کا ٹارگٹ ہے دوستوں 101 رنز کا ٹارگٹ ہے انو خان خوش شامدی کرتے ہیں جناب پن کر دو بھائی جان امین بھائی پن کرتے ہیں جناب ہٹ وکٹ آؤٹ ہو گیا یہاں پر تیری ہٹ وکٹ آؤٹ ہو چکے ہیں جی پہلی ہی بال پر ہٹ وکٹ آؤٹ ہو چکے ہیں جی حضرت نصیب فرمائے ہم سب کو آمین سم آمین بہترین بال رول پنڈیا ایکسپریکس واہ پنڈیا لیا واہ بھائی کے سر میں دو رنز آئیں گے قبولیت کا ٹائم ہے بہترین بال کمال کی بالنگ یار کمال بیسٹ آف دا بالر جو جو شاٹ مٹو کرنٹ بسم اللہ دل کا سٹوک چھے رنز آئیں گے یہاں پر بلکل چکوال کی ٹیم ہے آئی بالر عمران میرو شاٹ دو رنز یا چھے رنز دو رنز آئیں گے زہیر خان بھئی میری تمام ٹیمیں فیورٹ ہیں بہترین بال عمران میرو آؤٹسٹینڈنگ بال اس ٹیم میں آجی کونی شاٹ چھے رنز دل کا سٹوک رنز کا ٹارگٹ آئے بال دوڑے کراس کا پیر کو پہلا بال شاٹ جہاں پر چھوڑ کے گئے تھے ملک پر آئے دوڑے بال کراس کا پیر کو شاٹ اگے نا پنداز کا اے دیکھنا پڑے گا تحضیب بیدن اس پر کیا ڈراؤپ کیا رننگ میں آئے آئے بال دوڑے کراس کا پیر کو نو بال بسم اللہ آئے اوکے پینڈے لمیان راوہ سید رکشت آئے بالر بہترین بال عمدہ بال دیکھنے کو ملا ملک فیصل جانب سے ناب نومی شاہ جی شاٹ بسم اللہ رزوان شاہ یو بیوٹی 51 رنز آن دا بورڈ 12 بالے 50 رنز باقی محمد دان حسنین آئے دوڑے کراس کمپیر کو بال ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ مٹو کرنٹ آئے کرنٹ
کشان سے سردار حسنہ نائے دوڑے کراس کے امپیر کو بہترین بال نو بال ہے 44 پاکی دوڑے کراس کے امپیر کو شاٹ بسم اللہ 6 رنز آن دا بورڈ دوڑے بالر کراس کیا شاٹ بسم اللہ رضوان شاہ یو بیوٹی 6 بال 31 رنز باقی میچ میں ٹویسٹ 6 بال رنز باقی 31 آئے بعد دوڑے پہلا بال شاٹ بسم اللہ چاچا تو کی پتالیا کا ایک بار آئے بار دوڑے کراس کیا ڈاؤن دا لیک سائیڈ لے جناب کرنٹ تو اوٹ ہو گیا ہے اب 5 بالے 24 باقی 5 پہ 24 کل 70 رن سیف کیا ہے بولر شاٹ بسم اللہ حاجی پلس کرنٹ پلس شاہ رضوان شاہ کا 4 بالے 3 چھکے آئے دوڑے بال کی آئے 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 وائٹ بال آئے اوکے پینڈے لمیا راوا چاہ جان سے تو کیر پتالیاں سار کی بہترین بال آیا چاچا آیا چاچا 3 بالے 17 رنز 3 بالوں پہ اب رنز باقی ہیں 17 نیٹورک کا مسئلہ بن گیا 3 پہ 17 آئے چاٹ بسم اللہ 2 بالے رنز باقی ہیں یارہ 2 پہ 11 عمل کریں گے رضوان شاہ دلوں کی دھڑکنیں تیز سپانسر کے مطلب پسینہ آئے بولر شاٹ بسم اللہ رضوان شاہ یو بیوٹی ایک بال 5 باقی ایک بال 5 رضوان شاہ وکٹ پر موجود آئے بولر دوڑے کراس کا پیر کو بکھر آئے بولر دوڑے آئے دوڑے یہ پریشر ہے چاچا چاچا توکیر آئے دوڑے شاٹ بال ہوا میں 6 رنز ہارڈ لک چکوال ہارڈ لک کیا میچ ہوا ویری ویل بال ویری ویل بیٹنگ یار ویری ویل پلیڈ